बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 92/8 के साथ मैं हूं शाहिद रिंद। नाजरीन, गुज़िश्ता रोज़ हमने ये आपको बताया था कि मौलाना फजलुर रहमान के बाद खैबर पख्तूनख्वा के एक और सियासी रहनुमा और अवामी नेशनल पार्टी के सूबाई सदर अमल वली खान बलूचिस्तान से ऐवान बाला के नशस्त के लिए उम्मीदवार होंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुमकिना तौर पर उनकी हिमायत करेगी। ऐवान बाला की 52 खाली नशस्तों के लिए चारों सूबों में मैदान सजेगा और अभी तक की जो सूरत हाल है उसमें दो चीज़ें बहुत वजाहत के साथ हमें नजर आती हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो कि हुकूमती जमातें हैं और हुकूमती जमातें तस्वुर की जाती हैं, उनकी जानिब से जो टिकटों की तकसीम की गई है, चाहे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पंजाब और बलूचिस्तान की टिकटों की तकसीम को देखा जाए तो उसमें पंजाब में परवेज़ रशीद, नासिर भट्ट और तलाल चौधरी जो कि मुश्किल वक्तों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ रहे, उन्हें टिकट देने का फैसला किया गया। और उसके बाद बलूचिस्तान में आगा शाहजेब दुरानी, सैदाल खान नासिर दोनों बुनियादी वर्कर तस्वुर किए जाते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। आगा शाहजेब दुरानी उन लोगों में भी शामिल हैं जिन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जब क्राइसिस में थी उस क्राइसिस से निकालने में अपना एक किरदार उस वक्त अदा किया और उस वक्त वो सेनेट के रुकन नए नए रिटायर हुए थे। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने बेसिकली इस किस्म के टिकटों की तकसीम की है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर अगर नजर दौड़ाते हैं तो सिंध में मसरूर एहसन को भी कंसीडर किया गया। उसके अलावा जिन लोगों को किया गया वो तमाम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बुनियादी वर्कर समझे जाते हैं। बलूचिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक डिफरेंट अप्रोच रखी, न सिर्फ अपने बुनियादी वर्करों को टिकट दिए बल्कि कॉम्परस सियासत अवामी नेशनल पार्टी और बलोच साइड पे नेशनल पार्टी डॉक्टर अब्दुल मालिक बलोच की, उनके साथ पॉलिटिकल अलायंस किया और उन्हें भी उनकी भी हिमायत का फैसला किया। तो एक हिकमत अमली जरा मुख्तलिफ नजर आई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मुकाबले में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो हम देख रहे हैं। ये मुस्तकबिल के चेयरमैन सेनेट का इंतखाब हो या मुस्तकबिल के जो सियासी जोड़ तोड़ हो उसके लिए बहुत अहमियत की आमिल है। लेकिन अगर हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकटों की तकसीम को देखते हैं तो खैबर पख्तूनख्वा में जिस तरीके से तकसीम होनी है लाजमी सी बात है, वहां पर उनके पास विन विन सिचुएशन है। लेकिन पंजाब में टिकटों की तकसीम में जुल्फी बुखारी और हामिद खान को जरूर प्रायोरिटी दी गई। ऐवान बाला का इंतखाब बहुत अहम होगा। ओवरऑल सियासी सिचुएशन क्या बन रही है और ऐवान बाला के इंतखाब की अहमियत क्या है और खासकर इंडिपेंडेंट्स की अहमियत क्या है। इंडिपेंडेंट सिंध में फैसल वावडा और बलूचिस्तान में जो है अनवारुल्लाह काकड़ और पंजाब में मोहसिन नकवी, क्या ये तीनों वाकई आज़ाद उम्मीदवार हैं या ये तीनों हुकूमती जमातों के आज़ाद उम्मीदवार हैं? इस पर बात करने के लिए दो सीनियर जर्नलिस्ट और एनालिस्ट मेरे साथ होंगे। आमिर ज़िया साहब मेरे एडिटर रह चुके हैं, डायरेक्टर न्यूज़ रह चुके हैं। मोहसिन जमील बेग साहब सीनियर सहाफ़ी तज्ज़िया निगार इस्लामाबाद स्टूडियो में। आमिर ज़िया साहब, आपकी इजाज़त से ज़रा इस्लामाबाद से मोहसिन साहब से स्टार्ट करके फिर आपकी तरफ आता हूँ कि एडिटर की आई से आप इन ऐवान बाला के इंतखाबात को कैसा देखते हैं। मोहसिन जमील बेग साहब, पाकिस्तान की पार्लियामेंट्री हिस्ट्री में पहली मरतबा 3 हफ्तों से ऐवान बाला गैर फाल है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। बेसिकली शाह साहब, जो कम्बिनेशन इस वक्त ऐवान बाला में है और जो आगे फ्यूचर में आने वाला सेटअप नज़र आ रहा है उसमें तो नेचुरली पीटीआई की जो मौजूदा सीटें हैं वो तकरीबन बाकियों से इस वक्त ज़्यादा हैं, लेकिन वो रिजर्व सीटें उनको जो नहीं मिली और जो डिफरेंट पार्टीज़ को मिली हैं, नेचुरली ऐवान बाला का जो सेटअप है वो थोड़ा सा डिस्टर्ब भी हुआ और पीटीआई के हक में नहीं रहा। तो अभी जो सेनेट के इलेक्शंस हैं आने वाले, उसमें कोशिश ये की जा रही है सारी पार्टीज़ की तरफ से कि एमिकेबली आपस में ये डिसाइड कर लिया जाए कि क्या किसको मिलना है, ताकि एक तो हॉर्स ट्रेडिंग ना हो। अब हॉर्स ट्रेडिंग आपको पता है कौन करते थे, तो अब अगर वही मुफाहमत के फार्मूले पे चल पड़े हैं कि जी बलूचिस्तान में भी और ख़ास करके पीके में और सेंटर जो इस्लामाबाद है इसमें, सिंध में वो क्लियर है, पंजाब में ये लोग क्लियर हैं, तो दो ही जगह बचती है। पीटीआई क्लियर वो तो मतलब नेचुरली उनका है। तो लेकिन वहां से भी क्योंकि सेटअप थोड़ा सा चेंज हुआ तो उसमें मुझे लग रहा है कि पीपल्स पार्टी भी एक सीट निकालेगी आज़ादी से, आराम से, क्योंकि इनके पास अगर वो मौलाना के साथ मिल जाते हैं या नून उनको सपोर्ट करते हैं, एक जनरल और एक लेडी सीट वहां से निकल आएगी जो कि पहले नहीं निकल रही थी। इसी तरह इस्लामाबाद में वो क्लियर है, दोनों सीटें नेचुरली वो इत्तेहाद को जाएंगी। एक मुस्बत बात तो है ना मोहसिन साहब के कम से कम हॉर्स ट्रेडिंग के चांसेस कम है, पॉलिटिकल लोगों की के सौदे नहीं लगेंगे। अच्छा, ये बात है, लेकिन अगर कोई बिकना चाहे तो फिर आप खरीदार को तो ब्लेम नहीं करते। खरीदार अब भी मैदान में मौजूद है। डेफिनेटली खरीदार तो हर वक्त मौजूद होता है ना जी, अगर प्राइस सस्ती हो, अवेलेबिलिटी हो चीज़ों की, तो खरीदार तो खरीदता है। तो मकसद ये है कि आने वाला सेटअप नेचुरली मेरा ख्याल में ये हुकूमती इत्तेहाद की फेवर में जाएगा और इन्होंने खासी हद तक मनूवरिंग और आपस में अंडरस्टैंडिंग कर ली हुई है
اور اسی کے بعد لوگوں کو کہا گیا کہ آپ اپنے کاغذات جمع کروائیے, اور جن جن کو بنانا ہے ڈیفینیٹلی اس میں وہ لوگ جیت بھی جائیں گے. کے پی میں اگر پی ٹی آئی نے جن کو ٹکٹ دیا تو وہ بھی نیچرلی اگر وہ بکے نہ کچھ لوگ, اور میں سمجھتا ہوں بکنے کے لیے تیار بھی ہیں, جیسے کہ آپ نے کہا. آپ کے پاس کوئی خبر موجود ہے؟ نہیں, ابھی اٹس ٹو ارلی. ابھی تو لوگ مار داڑ پہ جائیں گے تو ابھی تو نہیں کہہ سکتے, لیکن اوور آل میرے خیال میں اچھا ہے اگر انڈرسٹینڈنگ سے ہو جاتا ہے, ایمیکیبلی ہو جاتا ہے, کیونکہ ایوان بالا کا جو تناسب ہے ووٹنگ کا, جو ریشو ہوتی ہے یا اس میں جو نمبرنگ ہے, پرائرٹیز ہیں 1 2 3, تو اس میں آ کے انہی کو فیور جاتی ہے. پی ٹی آئی نے الائنس کسی سے کیا نہیں, اس لیے وہ شاید ان کو نقصان ہوگا. عامر ضیاء صاحب, آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ محسن صاحب کو آپ نے سنا, اور جو ایک مثبت بات مجھے لگتی ہے ایز اے اسٹوڈنٹ آف جرنلزم کہ ہارس ٹریڈنگ نہ ہو, سیاسی لوگوں کے بکنے کی باتیں نہ ہو, سودے بازی کی باتیں نہ ہو, چلے امیکیبلی بھی کر لیں تو زیادہ بہتر ہے, اور اگر سیاسی چہرے ہی سامنے آتے ہیں تو کیا برا ہے؟ عامر صاحب درست کہہ رہے ہیں آپ. یہ بات تو طے ہے کہ جس طرح ہمیشہ بڑا کانٹے کا مقابلہ ہوتا تھا ماضی میں, آپ اگر سینٹ کے انتخابات دیکھیں, کیونکہ سب جو سب بندیاں ہوتی تھی اس میں ایک دوسرے کے خلاف کھڑے ہوتے تھے بہت زیادہ. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو بھی اس وقت مخلوط حکومت میں شامل جماعتیں ہیں یا ان کے اتحادی ہیں, مطلب جو شامل نہیں بھی ہیں تب بھی ان کے کچھ ہمدرد ہیں, اتحادی ہیں, تو ان لوگوں میں ایک طرح کا ایک سمجھوتا ہو چکا ہے. اور سمجھوتا مطلب ہے کہ ظاہر ہے کہ مفادات کی بنیاد پر ہوا ہے, اس بات پر ہوا ہے کہ جی جو سیاسی جماعت جو سسٹم سے لڑی بیٹھی ہوئی اور سسٹم اس کے خلاف ہوا ہے, تو اس کو مزید اس کے لیے جو زمین ہے وہ مزید تنگ ہو جائے, مزید اس کو جو سکیڑ دیا جائے. اس میں یقیناً نظر ہی آ رہا ہے کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے, نون لیگ ہے, اور ان کے اتحادی وہ اپنے اپنے جگہوں پر گین کرتے ہوئے نظر آئیں گے. پی ٹی آئی بالکل درست کہا بیگ صاحب نے کہ کیونکہ اس کے کوئی اتحادی نہیں ہے اس کے ساتھ کوئی, اور اس کا ظاہر ہے کہ پھر ان کے جو نمبر گیم سے خراب ہو گئے, ان کو جو مخصوص نشستیں نہیں ملی ہیں, اس کے بعد بھی ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ پی ٹی آئی جتنا اپنے آپ کو مقبول سمجھتی ہے اس کے تناسب سے کہیں کم جو ہے سینٹ میں ان کا آپ کو جھلک نظر آ رہی ہوگی. کیونکہ اگر عام حالات ہوتے تو اس میں یقیناً پی ٹی آئی کی کوئی اور صورتحال ہوتی, لیکن کچھ ان کی بھی مطلب ہے کہ غلطیاں تھیں, کچھ مطلب ہے کہتے انہیں بھی مرنے کا شوق تھا, اور کچھ زمانہ بھی ظالم ہو گیا ان کے لیے, تو وہ لوگ بہت زیادہ مشکل میں ہیں. اور اس طرح کے جو ملنے چاہیے ان کو, مطلب ہے نتائج ملنے چاہیے تھے, وہ بھی ملتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. اس کے آگے جا کر کیا ہوگا, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جی ہماری جو سینٹ ہے, ہماری جو قومی اسمبلی ہے, وہ پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب انشاءاللہ فنکشن کریں گی اور رننگ میں آئیں گی تو کیا کس طرح کے ایشوز کو اٹھاتی ہیں, اس طرح کی قانون سازی ہوگی کہ مطلب ہے کہ آرڈیننسز آئے اور آپ نے مطلب اس پہ اسٹیمپ لگا دی, یا واقعی کوئی میننگ فل ڈیبیٹ ہوا کرے گی؟ شاید صاحب ایک بڑا سوال ہے, کیا وہاں پر عوام دوست پالیسی وضع کرنے کے لیے کوئی سینیٹرز کوئی آوازیں اٹھیں گی, یا یہ تمام لوگ جو ہیں اپنی اپنی جو مرکزی تنظیم ہے, اس کی مرکزی قیادت ہے, اس کے تابع رہیں گے, اور ظاہر ہے کہ اس کے نتیجے میں جس طرح کی لوگ توقع کرتے کہ ہمارا پارلیمنٹ کردار ادا کرے, جو کہ ماضی میں نہیں کیا پارلیمنٹ نے بدقسمتی سے, مجھے نہیں لگتا کہ یہ پارلیمنٹ بھی اس طرح کا کوئی آپ کو نظر آئے کہ کوئی بڑا سی چینج آ جائے گا, کوئی تبدیلی آ جائے گی کہ اس ملک میں عوام کی بھلائی کے لیے, عوام کے مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے ایک واقعی ڈیبیٹ ہو رہی ہو, اس کے لیے قانون سازی ہو رہی ہو. وہ مجھے بڑا دکھ ہے کہ نہیں ہو رہا. لیکن ایک مثبت بات یہ ہے کہ کم از کم چیزیں جو ہیں وہ بڑھ رہی ہیں, بے شک متنازع ہیں, آگے چل رہی ہیں, یہ کم از کم ایک اچھی بات ہے, اور ڈیٹیل نہیں ہو رہی ہیں. بالکل ٹھیک. عامر ضیاء صاحب, جو نمبر گیم ابھی تک کا ٹینٹیٹیو ہم جو نمبرز گیم کو رکھتے ہوئے سامنے چیزوں کو دیکھتے ہیں, جو بھی فارمولا ہے اس میں موجودہ طور پہ تحریک انصاف کے پاس 17 جو پچھلی نشستیں تھیں, نئی نشستیں ملا کر تحریک انصاف کوئی 28 سے 29 پر آ جائے گی. پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس 9 تھی, نئی 13 سے 14 ملا کر وہ 23 کے قریب پہنچ جائے گی. پاکستان مسلم لیگ نون جن کے پاس تقریباً 10 نشستوں کے ساتھ 15 سینیٹرز اور مزید آ سکتے ہیں. تو ایسی صورتحال میں کہیں عامر ضیاء کو 2018 ریپیٹ ہوتا ہوا نظر آتا ہے کہ دو بڑی پارٹیاں جسے کہتے ہیں وہ اتفاق رائے نہیں کر پائیں گی اور ایلیفنٹ ان دا روم فائدہ اٹھائے گا, یا آپ کو لگتا ہے کہ جو پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی ڈیسائیڈ کریں گی اسی حساب سے چیزیں آگے چلیں گی؟ دیکھیے, جو ریاستی امور ہوتے ہیں نا, وہ صرف یہ نہیں ہوتا کہ کسی ایک چیز کو منع کر آپ کہیں کہ جی سویلین اس سے منع ہو جائیں یا اسٹیبلشمنٹ کو مائنس کر دیا جائے, ایسا نہیں ہوتا. جو اسٹیٹ کرافٹ ہے, ریاستی امور ہیں,
اس میں یہ دونوں ساجھیدار ہوتے ہیں، سویلین لیڈرشپ اور اسٹیبلشمنٹ۔ اگر یہ لوگ ایک ہم آہنگی سے چلتے ہیں وہ ریاست کے لیے بہتر ہوتا ہے۔ ہمارے یہاں اگر کہتے ہیں نا کوئی کہے کہ جی ایک صفحے پہ، تو اس کو تانا بنا دیا جاتا ہے۔ بالکل، ایک صفحے پہ ہونا کوئی بری بات نہیں ہے، ایک صفحے پہ ہونا چاہیے۔ اور مطلب اگر ماضی میں پی ٹی آئی کہتی تھی ہم ایک صفحے پہ، تو ہم جیسے لوگ کچھ اس کو خیر مقدم کیا کرتے تھے کہ جی وہ کنٹرڈکشن، وہ لڑائی نہیں ہو رہی ہے، لیکن ہم نے دیکھا کہ وہ صفحہ بہت عرصے تک نہیں چلا۔ ایک مرتبہ پھر موقع ملا ہے یہ آزمائی ہوئی جماعتیں پاکستان پیپلز پارٹی کو، نون لیگ کو، کہ ان کے ماضی میں اختلافات ہیں، لیکن کیا آگے چل کر یہ اس طرح کی گورننس جو لوگ بھی ان سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں، اسٹیبلشمنٹ بھی کرتی ہے کہ جناب آپ کی گورننس اچھی ہونی چاہیے، مطلب ہے وہ جو لوٹ مار کے ایلیگیشنز لگا کرتے تھے اس مرتبہ نہیں لگنی چاہیے۔ آپ نے کیا سیکھا ماضی کی غلطیوں سے؟ آپ کو بار بار قدرت موقع دے دیتی ہے کسی اور کی ماقتوں کی وجہ سے، تو اس کا آپ کیا فائدہ اٹھاتے ہیں؟ کیا اب آپ واقعی عوام دوست ہوں گے، یا آپ جو ہے برسہ برس تک صوبوں پہ حکومت کریں گے اور آپ مطلب اقتدار میں ہوں گے لیکن آپ عوامی خدمت نہیں کر سکیں گے، آپ لوگوں کے بنیادی مسائل حل نہیں کر سکیں گے؟ یہ اب ٹیسٹ کیس ہے۔ اور اگر ان کی پرفارمنس ماضی جیسی رہی تو پھر تو ظاہر ہے کہ لوگ شاید صاحب بہت سوال اٹھائیں گے، اس کے اوپر تنقید بھی ہوگی۔ پھر آپ یہ کہیں کہ جی ہمیشہ پھر اسٹیبلشمنٹ اور یہ سیاسی جماعتیں مل کے ساتھ چلتی رہیں گی، تو نہیں چل پائیں گی۔ اگر آپ نے اپنے سیاسی مفادات کو بڑا رکھا قومی مفادات سے، تو یقیناً پھر تو کھٹپٹ ہونی ہے۔ اگر آپ نے اس طرح کے فیصلے کیے کہ جناب جس سے ریاست پاکستان کو فائدہ ہو رہا ہے اور عوام کو ہو رہا ہے، تو میرے خیال میں پھر آگے بڑھنے کی گنجائش ہے۔ تو اب دیکھنا یہ کہ جو بارہا کے آزمائے ہوئے سیاستدان ہیں، انہوں نے کچھ سیکھا، وہ تبدیل ہونے کے لیے تیار ہیں، وہ ایمانداری سے چلنے کے لیے تیار ہیں، وہ عوام دوستی کے لیے تیار ہیں، یا پھر وہی کچھ کریں گے کہ اپنے اقتدار کو اپنی بزنس کو پروموٹ کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہوں گے اور دیگر فائدے۔ صحیح۔ عامر صاحب ایک منٹ کے لیے آپ کو یہاں روکوں گا۔ محسن صاحب، جو عامر صاحب نے بات کی کہ سیاستدانوں نے کچھ سیکھا ہے یا نہیں، آپ کو لگتا ہے سیکھنے کا ٹیسٹ کیس یہ ہوگا کہ فیصل واوڈا، انوار الحق کاکڑ اور محسن نقوی سینیٹر بنیں گے، یا سیکھنے کا ٹیسٹ کیس آپ کو یا لٹمس ٹیسٹ کچھ اور لگتا ہے؟ محسن صاحب دیکھیں، عامر صاحب نے جو بات کی ہے، پولیٹیکل پارٹیز 2 ملیں 3 ملیں، یہ سٹیک ہولڈرز ہیں پاکستان کے، لیکن اسٹیبلشمنٹ میجر سٹیک ہولڈر ہے۔ صحیح۔ اور نیچرلی جب جن لوگوں کے آپ نے نام لیے وہ جب پولیٹیکل پارٹیز میں شامل بھی نہ ہو اور آزاد حیثیت میں الیکشن لڑیں تو یہ مذاق ہے۔ پولیٹیکل پارٹیز ہی انہیں ووٹ کریں گی نا سر؟ نہیں، میں اور آپ اور عامر صاحب تو جا کے ووٹ نہیں کر رہے۔ آپ آزاد کھڑے کیوں نہیں ہوئے پھر؟ سر میں کھڑا نہیں ہو سکتا، میرے پاس پروپوزر اور سیکنڈر نہیں تھے۔ ان کو کس نے دیے؟ سر اراکین نے ان کو پروپوز اینڈ سیکنڈ نہیں، کس نے لا کے دیے؟ وہ تو لا کے دینے کا مجھے نہیں پتا سر۔ دیکھیں یہی بات ہے جب پولیٹیکل پارٹیز اتنا زیادہ جھکاؤ اپنا کر دیں اور پھر کہیں کہ یہ ہم جمہوریت بھی لا رہے ہیں اور پھر ہم جمہوریت اصولوں کو بھی اپنائیں گے، یہ جھوٹ ہے۔ صحیح۔ یا آپ اس طرف رہیں یا آپ اس طرف رہیں۔ اب یہ دیکھیں یہ آ جائیں گے، جیت بھی جائیں گے نیچرلی، اس میں کوئی، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ ان کو کسی نہ کسی جماعت میں شامل ہو کے آزاد کا کیا مطلب ہے؟ یہ کون لوگ ہیں جن کو ساری پاکستان کی جو ہے اسمبلیاں ووٹ کر دیں گے؟ کون ہے یہ؟ صحیح، ٹھیک ہے، لیکن کوئی نہ کوئی تو ہے کوئی نہ کوئی جو پیچھے سے پش کر رہا ہے۔ صحیح۔ تو ایسے میں جمہوریت کسی اور چیز کا نام ہے، یہاں وقت گراؤنڈ ریئلٹیز ڈیفرنٹ ہیں، اور جب آپ لیکن عامر صاحب جو بات کر رہے ہیں کہ اس سے کوئی اگر ڈیلیوری بھی بہتر ہوتی ہے تب بھی کوئی بری کوئی اعتراض نہیں ہے جی، ڈیلیوری کیجئے، کس نے روکا ہے؟ اگر آپ ڈیلیور کریں گے اور یہ جو ہمارے معیشت کے فوری طور پر حل ہونے والے مسائل ہیں، یہ تو مطلب کوئی کہ 6 مہینے یا سال، میں سمجھتا ہوں 2 سال اس گورنمنٹ کو ملنے چاہیے، یہ اپنا جو بھی سمت طے کرتے ہیں، اور اگر اس میں کوئی پروگریس آتی ہے، کیونکہ اس کے بغیر تو کوئی حل ہے نہیں۔ صحیح۔ اگر کوئی کہے جی اس کے بغیر کسی اور کو لا کے حل ہے تو مجھے نظر نہیں آتا۔ صحیح۔ ہاں، انہی کو ڈیلیور کرنا ہے، ان کو فل پاور دے دیں، ان کو کہ جی بتائیے آپ کا کیا روڈ میپ ہے، اور ہم نے 2 سال بعد 2.5 سال بعد کہاں کھڑے ہونا ہے۔ تو ان کے لیے بھی بڑا کڑا امتحان ہے، اور کوئی ان کی جگہ کوئی اور بھی ہوتا، سب کے لیے جو بھی گورنمنٹ لیڈ کرتا چاہے وہ اس کے لیے یہ مسائل موجود ہیں۔ بالکل۔ اب انہوں نے سب نے مل کے اس کو حل کرنا ہے، اس میں پی ٹی آئی بھی شامل کیجئے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، وہ جیتے یا ہارے یا ان کے لیڈر کی جو غلطی ہے، انہوں نے جو ماضی میں کیا ہے ان کو، لیکن وہ اس میں بھی ساتھ چلنے کو تیار نہیں ہے۔ دیکھیں یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے جو نہیں چاہتا کہ ملک سٹیبل ہو،
पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आए, और ये माइंड सेट उनकी लीडरशिप का है। वो अपने दौरे हुकूमत में भी स्टेबिलिटी नहीं ला रहा था। मैं 36 इयर्स इस आपने बड़ी उम्मीदें लगाई थी उससे स्टेबिलिटी। जी, वो मेरे अलावा और भी बहुत लोग थे। मकसद ये था कि आप सरकार में होते हुए अपनी पार्लियामेंट ना चलने दें, आप सरकार में होते हुए अपना बिजनेस ना चलने दें। तो ये तो कभी हुआ नहीं है। अपोजिशन तो कोशिश करती है, सरकार खुद ही अपने ही दौरे हुकूमत में पार्लियामेंट को 16 माह की जो पीडीएम की हुकूमत थी, उसका एक्सपीरियंस आपको जरा मुख्तलिफ लगता है कि उन्होंने कोशिश की चलाने की? देखिए, उन्होंने सिर्फ फाइटिंग की। उस वक्त मसाइल बहुत ज्यादा थे और खान साहब खासी प्रॉब्लम्स क्रिएट करके गए थे। उनके पास था कुछ नहीं, बजट तक तो उन्होंने पुराना ही कैरी किया। IMF का मुआहदा भी पुराना था जिसको वो सैबोटाज करके गए थे। और फिर इतनी बड़ी तादाद में जब पॉलिटिकल पार्टीज गवर्नमेंट में आए तो नेचुरली वो आप डिलीवर नहीं कर पाते। लेकिन अच्छा ये हुआ कि इन्होंने फाइटिंग की, डिफॉल्ट से बचाया, उस प्रोग्राम को रिवाइव किया, और नेचुरली जो कुछ करना चाहते थे वो नहीं कर पाए। अब कर पाएंगे? देखिए, अब अगर नहीं करेंगे तो ये इनका फॉल्ट है, क्योंकि अभी सब कुछ हुआ, सब कुछ मिला। आबर साहब कहते हैं 1 पेज, हम भी कहते हैं 1, बहुत अच्छा है, सबका मुल्क है। ऐसा तो नहीं हो सकता ये मुल्क डूबेगा आप बच जाएंगे, कोई हम सब मुल्क से जाएंगे, मुल्क है तो हम है। ये अगर IMF के बाहर जाके हंगामा कर रहे हैं या लेटर लिख रहे हैं या शोर डाल रहे हैं, तो इनको पता है कि अगर ये मुल्क डूबा तो सब डूबेंगे। तो आप कह रहे हैं 2 साल है इनके पास, 2 साल में इन्हें डिलीवर करना। देखिए, 2-2.5 साल में आपको रोड मैप पता चल जाएगा, आपको डायरेक्शन पता चल जाएगी, आपको थोड़ा सा ग्राउंड रियलिटी के ऊपर पता चल जाएगा कि आया कुछ एफर्ट्स किए हैं आवाम के लिए। देखिए, डिलीवरी बड़ी मस्ट है, आवाम के पेशेंस खत्म हो चुके हैं। इनडायरेक्ट टैक्स ने कमर तोड़ दी बेचारों की, बेरोजगारी है, लोग इलेक्शन से और इलेक्शन के बाद एक उम्मीद लगा के बैठे। तो मैं ये समझता हूं कि जो मौजूदा गवर्नमेंट है, जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, दे शुड वर्क एंड डिलीवर। और उसके बाद अगर आप समझते हैं कि आप अच्छा चल सकते हैं तो अगले 5 साल का भी प्लान। बिल्कुल ठीक। आमिर ज़िया साहब, आपको लगता है कि 2 साल में कोई प्लान चॉक आउट कर पाएगी ये इत्तेहादी हुकूमत जो मरकज में है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की? देखिए, गुमान तो है, हमेशा अच्छा रखना चाहिए, तो उम्मीद रखें, लेकिन जो अमली तौर पे देखें करना क्या होगा कि क्या ये लोग मेरिट पे फैसले कर रहे हैं, मेरिट पे जो है जो अपॉइंटमेंट्स हैं वो मेरिट पर हो रही हैं, या वही पुरानी अकरबा परवरी है, या वही जो चेले चांट होते हैं उन्हीं को आप लेकर आ रहे हैं। तो अभी तक जैसे पहली कैबिनेट बनी है, एक तो बड़ा खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए कि 80 अफराद की कैबिनेट नहीं है, 90 अफराद की नहीं है, एक मुख्तसर कैबिनेट है, और उसको इसी तरह रहना चाहिए। देखिए, जब आप आवाम से ये तवक्को करते हैं कि वो कुर्बानी दे और तो मुसलसल दे रही है, तो हमें सवाल करना चाहिए कि हमारी हुक्मरान शराब क्या और हमारे जो हुक्मरान है वो क्या कुर्बानी दे रहे हैं। मैं नहीं कह रहा कि अगर वो अपनी तनख्वाहें छोड़ते हैं या वो गवर्नमेंट के साइज में कमी करते हैं या बड़ी गाड़ियों से छोटी गाड़ियों में आ जाते हैं, उससे हमारी मैशियत ठीक नहीं होगी। लेकिन ऐसा भी अलामती चीजें होती है कि जनाब ये लोग भी जो है कुर्बानी दे रहे हैं, ये भी आवाम के साथ खड़े हैं। ये अगर चल रहा है कि एक तरफ बड़े बड़े प्रोटोकॉल हैं और बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं इंपोर्टेड, और मतलब है जो गरीब आदमी है वो बेचारा मतलब मोटरसाइकिल के अंदर तेल नहीं डलवा सकता, पेट्रोल नहीं डलवा सकता, तो ये चीजें देखने की कि क्या करते हैं। मोहसिन बेग साहब, आमिर ज़िया साहब, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, ऐवान बाला 3 हफ्तों से गैर फाल है और जैसी फाल होगी उससे पहले निगरान चेयरमैन का किरदार यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के पास होगा। उसके बाद वो मुंतखब चेयरमैन बनेंगे या नहीं, इसका फैसला इलेक्शन तक रहता है। लेकिन बज़ाहिर अभी तक के नंबर गेम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी प्रिवेल करती हुई नजर आती है अपने इत्तेहादियों के साथ, और इसका फैसला आखिरी इलेक्शन के बाद ही होना है। लेंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद आएंगे तो ज़रा मईशत की बात करेंगे। हफीज़ पाशा साहब हमारे साथ होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हमारे साथ होंगे साबिक वफाकी वज़ीर ख़जाना हफीज़ पाशा साहब। पहले सेगमेंट में हमने ज़रा सियासी सूरत हाल पर बात की, ऐवान बाला के इंतखाबात के हवाले से बात की। दूसरे सेगमेंट में ज़रा मईशत की बात करेंगे, क्योंकि सियासी इस्तेहकाम के साथ साथ माशी इस्तेहकाम पाकिस्तान का बड़ा चैलेंज है। अगर हम कहें कि माशी इस्तेहकाम सबसे बड़ा चैलेंज है इस वक्त मुल्क का, तो गलत नहीं होगा। हफीज़ पाशा साहब, इस वक्त जो मुज़ाकरात हो रहे हैं IMF के साथ, और एक नई जिसे कहते हैं चार्टर ऑफ डिमांड है, एक नई डू मोर की लिस्ट है, और हुकूमत के पास पॉलिटिकली भी स्पेस बड़ी कम है, तो ऐसी सूरत हाल में एज ए एक्स फाइनेंस मिनिस्टर आप कैसे देखते हैं इस सारी सिचुएशन को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, IMF के साथ जब आप नेगोशिएशंस करते हैं कोई नए प्रोग्राम के लिए या किसी एक रिव्यू के लिए,
तो होता ये है कि आगाज में IMF जरा सख्ती दिखाता है ताकि जरा प्रेशर पड़े हुकूमत पर और हुकूमत आहिस्ता आहिस्ता मानना शुरू कर जाए। मेरा अपना ख्याल ये है कि जो इस वक्त जो मकसद है वो ये है IMF का है कि वो सेकंड रिव्यू और आखिरी रिव्यू जो है, जो इस वक्त स्टैंड बाय फैसिलिटी है, उसके बारे में वो देखना चाहते हैं कि पाकिस्तान ने मुख्तलिफ परफॉर्मेंस क्राइटेरिया रिफॉर्म्स जो कमिट किए थे वो किए हैं या नहीं। तो इसलिए ये बहुत अहम है कि रिव्यू कंप्लीट हो जाए। हो सकता है कि IMF आने वाले दिनों के बारे में भी कुछ बात कर रही है और हो सकता है कि इन एंटिसिपेशन कि पाकिस्तान इसके बाद जल्द से जल्द एक नए प्रोग्राम में जाएगा, इसलिए IMF जो है वो नई रिफॉर्म्स की भी बात करना शुरू कर चुका है। मैं समझता हूं कि आइए देखते हैं अगले 3-4 दिन में क्या होता है। सही। हफीज पाशा साहब, चूंकि जो नए वजीर खजाना है औरंगजेब साहब, आपको लगता है कि पाकिस्तान की माशी टीम को या माशी टीम के लीडर को तब्दील करने से माशी फैसलों पे कुछ असर पड़ेगा? पाशा साहब देखिए, ये इस पे मुनसर है कि जो जैसे हम कहते हैं कि आइडियोलॉजी जो इकोनॉमिक होती है वो क्या है। अगर आप ये देखिए कि मुस्लिम लीग के खसूसी बात जो है, जो आपने उनके पहले हुकूमत में देखा, वो लिबरलाइजेशन की बात करते हैं, प्राइवेट सेक्टर की बात करते हैं और बहुत बड़ा उन्होंने प्राइवेटाइजेशन प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट किया था पहली मर्तबा। बिल्कुल। तो उनकी थिंकिंग जो है वो फ्री मार्केट की तरफ ज्यादा है और इस लिहाज से बैंकर शायद मुनासिब हो। मगर सवाल ये पैदा होता है कि इस वक्त एक कोएलिशन हुकूमत है और इसमें जो बड़ी दूसरी पार्टी है पीपल्स पार्टी, उनकी जो इकोनॉमिक आइडियोलॉजी है वो काफी मुख्तलिफ है। सही। और खास तौर पे फर्क आप देखेंगे कि उनको प्राइवेटाइजेशन से कोई दिलचस्पी नहीं। आप देखिए कि PI की प्राइवेटाइजेशन पिछले बहुत अरसे से बातचीत चल रही है मगर हुआ नहीं है। तो कुछ चीजें ऐसी होंगी आने वाले दिनों में जिसमें हमें ये देखना पड़ेगा कि ये कोएलिशन गवर्नमेंट में आपस में बातचीत के बाद क्या कोई कंसेंसस आ जाता है और आगे मूव करते हैं। अगर ऐसा होता है तो बहुत मुनासिब होगा। बिल्कुल ठीक। पाशा साहब, आपने दो बातें की। आपने कहा नून लीग की जो पॉलिसी है वो प्राइवेटाइजेशन फ्रेंडली है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जरा उससे डिफरेंट अप्रोच रखती है क्योंकि वो समझती है कि पीपल फ्रेंडली होने के लिए प्राइवेटाइजेशन की तरफ ना जाया जाए। तो आप बतौर इकोनॉमिस्ट, बतौर साबिक वफाकी वजीर खजाना, इन दोनों आइडियोलॉजीज में किसको दुरुस्त समझते हैं या आपको लगता है कि इसके दरमियान में कोई रास्ता है? क्योंकि बड़ी थिन लाइन नजर आती है इस चीज की, क्योंकि लाजमी सी बात है जो एक्सचेकर के पैसों पर जो कौमी इदारे चल रहे हैं अगर वो खसारे में है तो ये एक्सचेकर का ही नुकसान है। देखिए, बात यह है कि आपको केस बाय केस देखना चाहिए। सही। मुख्तलिफ क्राइटेरिया इस्तेमाल करें और उसके बेसिस पर अब आप ये देखिए कि PI के लॉसेस को क्यों आगे लेकर चलें जब हमारे पास ऑल्टरनेटिव्स आ गए हैं। तो मेरा अपना ख्याल यह है कि PI की प्राइवेटाइजेशन मुनासिब है। सही। अलबत्ता जो सबसे बड़ा इशू है वो ये है कि जो पावर सेक्टर के डिस्कोस हैं उनके साथ क्या करना चाहिए। सही। तो क्या वहां हमें वाज़े तौर पर प्राइवेटाइजेशन की तरफ फुल्ली जाना चाहिए? बिल्कुल। या मैनेजमेंट प्राइवेटाइजेशन करें मगर ओनरशिप ना करें? क्या कोई मिक्स्ड पार्टनरशिप की तरफ जाएं? क्या इनफैक्ट एक नया ऑप्शन आया है प्रोविंशियलाइजेशन का? तो इस हर एक केस बाय केस आपको देखना पड़ता है और एक मुनासिब सुलझा हुआ एक डिसीजन लेना पड़ता है। पाशा साहब, आपने जो राय दी इससे तो औरंगजेब साहब जो नए वजीर खजाना है उनको ऐसा लगता है कि उनकी अप्रोच दुरुस्त सिमत में है। जो कुछ दिन कबल उन्हें सुन रहा था उनकी ये गुफ्तगू थी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे हमें आगे बढ़ना पड़ेगा। जैसे कि आपने बात की कि चीज़ों को या तो प्रोविंसेस को दिया जाए, डेस्कोस को, या उनकी मैनेजमेंट को सेल आउट किया जाए, कोई भी तरीकाकार जो बिटवीन द लाइन्स आप समझते हैं कि हो सकता है। तो फिर PPP मोड की जो बात कर रहे थे औरंगजेब साहब, तो किसी हद तक मेरा ख्याल है कुछ चीज़ों की उन्होंने तशखीस ठीक कर लिया, ट्रीटमेंट में टाइम लग सकता है आपके ख्याल में? देखिए, बात यह है कि वो किसी और चीज की बात कर रहे थे। वो पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम में जो प्रोजेक्ट्स हैं
ان پہ ان کا خیال یہ تھا کہ کوشش ہونی چاہیے کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ ہو انفراسٹرکچر کے پروویژن میں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان میں کچھ سالوں سے پلاننگ کمیشن کوشش کرتا رہا ہے, اپنے پی ایس ڈی پی میں ایک ایلوکیشن موجود رہا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ پارٹنرشپ کریں, مگر وہ آگے نہیں بڑھا. دیکھیے بات یہ ہے اس وقت ہمارا پرائیویٹ سیکٹر بہت پریشان ہے, اور وہ اپنے جو پرانے سیکٹرز ہیں جہاں وہ ان کا عام طور پہ پیسہ لگتا ہے, جس طرح انڈسٹری ہے اور ٹرانسپورٹ وغیرہ, تو وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ اپنے انویسٹمنٹ کو بڑھائیں اور نئے سیکٹرز میں لے جائیں, خاص طور پہ انفراسٹرکچر جس میں انسرٹنٹی کا ایلیمنٹ ہے, اور یہ بھی کلیئر نہیں ہے کہ آپ اگر پارٹنرشپ کرتے ہیں پبلک سیکٹر کے ساتھ تو کیا وہ رشتہ جو ہے وہ اچھا رہے گا, فرینڈلی رہے گا, مناسب رہے گا. تو اس وقت ہمارے پاس بہت لمیٹڈ ایکسپیرینس ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کچھ پری میچور سی بات کی ہے انہوں نے. ہماری کوشش یہ ہونا چاہیے کہ اس وقت پرائیویٹ سیکٹر کو اپنے جو سیکٹر خاص طور پہ میرے سامنے سب سے اہم سیکٹر ہے ایکسپورٹ اورینٹڈ سیکٹر, اس کی طرف انویسٹمنٹ پرائیویٹ کا جانا چاہیے, ٹیکنالوجی لانا چاہیے اور پاکستان کو کمپیٹیٹو بنانے کی کوشش کرنا چاہیے. صحیح. حفیظ پاشا صاحب, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس وقت جو دو جماعتیں حکومت میں ہیں جنہوں نے طویل عرصے تک حکومت کی ہے, پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی, اس کی لیڈرشپ آصف علی زرداری صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی جو ایگرو بیسڈ اکانومی ہے, ایگریکلچر بیسڈ اکانومی ہے, وہ پاکستان کو کرائسس سے نکال سکتی ہے. لیکن جو پی ایم ایل این ہے اس کی اپروچ ہمیں یہ نظر آتی ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ انڈسٹریلائزیشن کی طرف جایا جائے, انڈسٹریلائزیشن کو بڑھایا جائے تو پاکستان کی اکانومی اپنے پیروں پر کھڑی ہو سکتی ہے. ان دونوں اپروچز کو حفیظ پاشا صاحب بطور سابق وفاقی وزیر خزانہ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے, ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ ہر ایک سیکٹر میں کسی طرح سے شرح نمو کو بڑھانے کی کوشش کریں. یہ اس میں کوئی شبہ مجھے نہیں ہے کہ ہمارا جو زرعی شعبہ ہے اس میں بہت پوٹینشل ہے. آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے یہاں جو مختلف کراپس کی ایلڈز ہیں وہ ہندوستان سے تقریباً آدھا ہے, تو گنجائش بہت ہے. مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ اس وقت ہم نے جو قیمتیں وغیرہ مقرر کی ہیں, اب آپ یہ دیکھیے کہ انخریف فرٹیلائزر پہ جو ہم سبسڈی دیا کرتے تھے گیس کے تھرو, وہ بھی ہم ختم کرنی چاہیے. تو آپ کو سوچ سمجھ کے ہر ایک سیکٹر میں کسی نہ کسی طریقے سے کچھ امپیٹس پرووائڈ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے, اور اسٹریٹجی یہ ہونی چاہیے کہ ایک بیلنس گروتھ ہو. سب سے اہم میرے سامنے اس وقت جو ہے کہ گروتھ میں ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کے بغیر پاکستان اسٹیبلائز نہیں ہوگا, ہر وقت مشکلات میں پھنسا رہے. پاشا صاحب, آپ نے کہا ایکسپورٹ لیڈ, جو آپ کی ایکسپورٹ لیڈ کے لیے آپ کون کون سے سیکٹرز کو پوائنٹ آؤٹ کریں گے, اور اس میں کون سے ایسے ہیں جن میں شارٹ ٹرم میں ریلیف لیا جا سکتا ہے, کون سے ایسے ہیں جن میں مڈ ٹرم, اور کون سے ایسے ہیں جن میں لانگ ٹرم؟ سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم ایکسپورٹس کو بڑھانے کے لیے ایکسکیوز می پالیسیز کون سے اختیار کریں. دیکھیں, ایک وقت ایسا تھا 1-2 سال پہلے جب پاکستان نے ایکسپورٹس کو مختلف انسینٹیوز دیے ہوئے تھے. سب سے پہلے ہم نے ری فائنینسنگ کے تحت کنسیشنری ایکسس ٹو کریڈٹ دیا تھا, آپ کو یاد ہوگا. دوسرا, ہم نے انکم ٹیکس میں صرف 1% ان کی ارننگ پر رکھا. تیسرا, ایک وقت ایسا بھی تھا جب ڈومیسٹک سیل جو ایکسپورٹ یونٹس کی تھے وہ 0 ریٹڈ ہو گئے تھے اور سیلز ٹیکس کچھ نہیں دینا پڑتا تھا انہیں. اور چوتھا بہت اہم کہ ہم نے بجلی پہ سبسڈی دی ہوئی تھی ایکسپورٹ یونٹس. تو 4 انسینٹیوز تھے. اب پوزیشن یہ ہے کہ ایک ہی بچا ہے, اور وہ ہے وہ جو 1% انکم ٹیکس ہے. باقی 3 تو آپ نے ختم کر دیے ہیں. کسی نہ کسی طریقے سے آپ کو
اور ساتھ ساتھ نہ صرف آپ نے ختم کر دیا مگر ایک نیگیٹو چیز آپ نے یہ کر دی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے آپ نے روپے کی قدر کو ایسا مستحکم کر دیا ہے کہ ایکسپورٹر کی پروفیٹیبلٹی ختم ہو گئی ہے. ایک طرف اس کی روپے ویلیو میں اضافہ نہیں ہو رہا ہے ایکسپورٹ میں, دوسری طرف اس کی کاسٹ میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, بجلی بڑھ رہی ہے, گیس بڑھ رہی ہے, سکویز ہو رہا ہے, اور ٹیکسٹائل سیکٹر کے ایکسپورٹس کم ہو چکی ہیں, اور دوسرے مینوفیکچرڈ ایکسپورٹس جو ہیں وہ ختم ہو چکے ہیں. صرف ہم اس لیے گزارا کر رہے ہیں کہ ہمارا چاول کی ایکسپورٹ اس لیے بڑھ گئی ہے کہ ہندوستان نے روک دیا ہے, مگر مینوفیکچرڈ ایکسپورٹس ہمارے متاثر ہو رہے ہیں. اور مجھے پریشانی اس بات کی ہے کہ آنے والے دنوں میں ساتھ ساتھ آپ نے جو انٹرسٹ ریٹ رکھا ہے 22%, یہ سب ملا لیں تو ہمارا انڈسٹری ایکسپورٹ سیکٹر بیٹھ جائے گا, خدا نہ خواستہ. بالکل ٹھیک. آگے جی پاشا صاحب, ایک اور جو نقطہ اس وقت اورنگزیب صاحب کا تھا وہ یہ چاہتے ہیں کہ ایک لانگ ٹرم پلان آئی ایم ایف سے لیا جائے, اور جو انسینٹیوز کی آپ بات کر رہے تھے کہ ماضی میں ہم نے انسینٹیوز دیے, اب وہ انسینٹیوز نہیں دے سکتے. آئی ایم ایف ہر آنے والے معاہدے کے ساتھ مزید انسینٹیوز کی کٹوتی کی بات کرتا ہے. آئی ایم ایف ایک جملہ یہ کہتا ہے کہ عام آدمی پر اس کا دباؤ نہ ڈالیں, اشرافیہ پر ڈالیں. آپ کے خیال میں وہ اشرافیہ حفیظ پاشا صاحب کون ہے, اگر سیکٹر وائز بتا سکیں. دوسرا ایک پوائنٹ جو سب سے اہم ہم ہمیشہ اکانومسٹ سے سنتے ہیں کہ جب تک اکانومی کے فیصلے سیاسی فیصلوں تلے دبے ہوئے ہوں گے اکانومی گرو نہیں کرے گی. تو آپ کے خیال میں اکانومی کے فیصلوں کو سیاسی فیصلوں سے کیسے الگ کر سکتے ہیں؟ پہلا سوال آپ کا بہت اہم ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہمارے ملک کے شرفا کون سے ہیں جن کو ٹیکس پہ بہت مناسب اور زیادہ ریلیف مل چکا ہے پچھلے بہت عرصے سے. سب سے نمایاں جو ایگزامپل ہے وہ ہمارا جو ایگریکلچرل سیکٹر ہے. ہمارے جو بڑے بڑے زمیندار ہیں پاکستان میں اس وقت 1% جو ہمارے کسان ہیں ان کے پاس 22% اچھی زمین, پاکستان کی بہترین زمین 22%. صحیح. اور ان کی آمدنی سالانہ تقریباً 1000 ارب سے زیادہ ہے, اور ایگریکلچرل انکم ٹیکس میں کھینچ کھانچ کے آپ کو سال میں 2 ارب ملتا ہے. صحیح. نہ ہونے کے برابر. ایک تو یہ سیکٹر ہے. پاشا صاحب 1 منٹ کے لیے آپ کو روکوں گا, اگلا سیکٹر ضرور بتائیے گا, پھر ایک چھوٹے سے سوال کا جواب, اور پھر ہم دیکھتے ہیں جو ہمارے منتخب نمائندے ہیں وہ سبھی زمیندار ہی ہیں, اس لیے ایگریکلچر ٹیکس نہیں لگتا. جی بالکل بالکل. میں جب کچھ عرصے کے لیے تھا فائنینس میں تو 1997 میں ہم نے لگایا تھا, اور یہ ایک بڑا اچیومنٹ سمجھا جا رہا تھا, مگر اس کو آگے نہیں بڑھ پایا ٹیکس, اور نہ ہونے کے برابر ہے. دوسری طرف جو سیکٹر جو میں سمجھتا ہوں اور وہ ان پروڈکٹیو بھی ہے اور انویسٹمنٹ کا پیسہ ڈائیورٹ کر رہا ہے, وہ ہے ریئل اسٹیٹ, یعنی کہ پراپرٹی پر ہمارے پاس مختلف ٹیکسز ہیں جن پہ ہم نے کافی چھوٹ دیا ہوا ہے. اب آپ دیکھیے حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اس وقت پراپرٹی جو ہے پاکستان میں وہ تقریباً یعنی کہ جس کی ویلیو جو ہے آپ کو حیرت ہوگی سن کے کہ تقریباً 80,000 ارب ہے. صحیح. اور اس پہ ریونیو جو ہے وہ 100 ارب کے قریب. صحیح. تو دیکھیں حد سے زیادہ چھوٹ دیا ہوا ہے پاکستان نے اپنے شرفا کو. اور تیسرا سیکٹر جو ہے وہ ہے آپ کا ہول سیل اور ریٹیل ٹریڈ, جو پاکستان کا سب سے بڑا سیکٹر ہے, اور وہاں سے کھینچ کھانچ کے ہمیں 40-50 ارب صرف ریونیو ملتا ہے. تو ہمیں کوشش کرنا ہے کہ براڈ بیس کریں, پروگریسو ٹیکسیشن کی طرف جائیں, ایک اچھا نظام, انصاف والا نظام لائیں, اور جو ایڈیشنل ریونیوز آئیں ان سے اللہ کے فضل سے ہمارے غریب طبقے کو اور ریلیف پرووائڈ کریں. ٹھیک ہے حفیظ پاشا صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے بڑی جسے کہتے ہیں سیر حاصل نظر ڈالی اور سیر حاصل بحث کی اکانومی کی سچویشن پر, پاکستان کے چیلنجز پر. ناظرین, حفیظ پاشا صاحب نے 4 چیزیں بہت اہم بتائی ہیں. انہوں نے کہا زراعت پر ٹیکس, پراپرٹی پر ٹیکس, اور اس کے علاوہ ہول سیل اور ریٹیل ٹریڈر پر ٹیکس.
اگر پاکستان مسلم لیگ نون یہ کہتی ہے کہ انہوں نے اپنی سیاست نہیں ریاست بچائی ہے، تو پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی دونوں بڑی جماعتیں ہیں اس ملک کی، دونوں کے پاس یہ موقع ہے کہ سیاسی فیصلوں سے ذرا معاشی فیصلوں کو الگ کریں. جہاں اتنی سختیاں عوام نے برداشت کی ہیں، کچھ سختیاں وہ اشرافیہ بھی برداشت کرے جو ایوانوں میں بیٹھی ہے. اگلے پروگرام تک مجھے شاہد رند کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.